إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. جب وہ کافر اس جہنم میں ڈالے جائیں گے تو اس کے دہاڑنے کی آواز سنیں گے اور وہ جوش مارتی ہوگی. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. ایسے لگے گا جسے وہ غصے سے پٹ پڑے گی جب بھی اس میں کافروں کا کوئی گروہ پھینکا جائے گا تو اس کے محافظ ان سے پوچھیں گے کیا تمہارے پاس کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا تھا؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وہ کہیں گے کہ ہاں بے شک ہمارے پاس خبردار کرنے والا آیا تھا مگر ہم نے اسے جھٹلا دیا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ نازل نہیں کیا. تمہاری حقیقت اس کے سوا کچھ نہیں کہ تم بڑی باری گمراہی میں پڑے ہوئے ہو.